बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। इस वीडियो में एक तो कराची में आज जो दिन हमने देखा, उस दिन में तशद्दुद के वाक़यात देखे, गोलियां चलती देखी, पत्थराव देखा, लाठी चार्ज देखा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों पर और PTI के रहनुमा अली ज़ादी पर हमने हमला देखा। ये हमला बहुत सीरियस हो सकता था, बहुत ख़तरनाक हो सकता था। अली ज़ादी साहब को कुछ पत्थर लगे, वो ज़ख्मी भी हुए, लेकिन ये सिचुएशन बहुत ख़तरनाक हो सकती थी। मगर अल्लाह ताला ने करम किया। मेरी अली ज़ादी साहब से बात हुई तो मैंने उनसे पूछा कि ऐसी इत्तलात आ रही हैं सोशल मीडिया पर कि दोनों जानिब मुतअद्दिद लोग ज़ख्मी हुए हैं और ये पूरी एक सिचुएशन है। तो अली ज़ादी साहब ने ये बताया कि वो भी मामूली ज़ख्मी हैं, लेकिन उन्होंने उसी वक्त बताया कि कुछ बहुत सीरियस ये सिचुएशन अल्हम्दुलिल्लाह नहीं हुई, लेकिन वहाँ पर गोलियाँ चली थी। ये मामला बहुत ख़तरनाक, बहुत सीरियस हो सकता था। तो इस सिचुएशन की बात करेंगे। इसके अलावा अल्ताफ़ हुसैन साहब ने एक अपील की है। उस अपील की बुनियाद पर अल्ताफ़ हुसैन की अपील बराए पीस, अल्ताफ़ हुसैन की अपील आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब से, ये मुसलसल सोशल मीडिया पर ट्रेंड कर रहा है। अल्ताफ़ हुसैन साहब की इस अपील की बात करेंगे और गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान साहब ने अब एक बड़ा ज़ोरदार दावा किया। पहले ये दावा इतनी ज़ोर से नहीं आया था, अब बहुत ज़ोर से आया है। इसकी भी इस वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहले ये जो अली ज़ादी पर हमला हुआ है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग मुसलसल मुख्तलिफ जगहों पर जा रहे हैं, एहतजाज कर रहे हैं। उनका ये कहना है कि उनकी कराची में मुतअद्दिद यूसीज छीनी गई हैं। आज उन्होंने दावा किया कि उन्होंने 2 यूसीज जो हैं वो रिकवर भी की हैं, वापस हासिल कर ली हैं, एक कोरंगी में, एक नॉर्थ नाज़िमाबाद में। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले जो हैं वो ये कह रहे हैं कि हमें हराया गया है, एक मुनज़्ज़म धांधली के जरिए हमें हराया गया। इसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इन्वॉल्व्ड है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पुलिस का इस्तेमाल किया है, सरकारी मशीनरी का इस्तेमाल किया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की उनके कहने के मुताबिक रियासती सरपरस्ती में मदद की गई है और इस मदद के जरिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को अक्सर जगहों पर जितवाया गया है। PTI वालों ने 2 यूसीज वापस हासिल करने का दावा किया है और उनका यह कहना है कि तकरीबन 40 के करीब यूसीज जो हैं वो कुल ऐसी हैं जहां पर उनका दावा है और वो वहां धरना देंगे, एहतजाज करेंगे। ये उनका हक है, वो अपना हक वापस लेकर रहेंगे। अली ज़ादी साहब इस चीज़ को लीड कर रहे हैं। कारकुन मुख्तलिफ जगहों पर धरना दे रहे हैं। केमाड़ी में 2 जगहों पर हमने ये सूरत हाल देखी। बाकायदा तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान पर हमला किया गया, पत्थराव किया गया। अच्छा, ये दोनों साइड्स कहती हैं कि उसने पत्थराव किया, उसने गोली चलाई, वो गुंडे लेकर आए थे। दोनों साइड्स एक दूसरे को कहती हैं। लेकिन इस मामले में एक आप देखिए, रज़ा हारून साहब का ट्वीट है। रज़ा हारून साहब खुद बता रहे हैं कि ये क्या हुआ था। रज़ा हारून साहब कहते हैं इत्तलात हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोग मौजूद थे। उन्होंने बिलावल भुट्टो जरदारी से भी कहा कि इस सिलसिले में अपना किरदार अदा करें। जो फुटेज है उसमें भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोग हमें नजर आ रहे हैं और मीडिया के लोग जख्मी हुए हैं। दुनिया न्यूज़ के, बोल न्यूज़ के स्टाफ को जख्म आए हैं और मीडिया के लोग खुद बता रहे हैं अपने मुंह से कि उन पर जो हमला हुआ है वो हमला करने वाले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोग थे। मीडिया के लोग क्या कहते हैं मैं तो चाहूंगा आप सुने इसको। ये कैमरामैन को मारे, ये कैमरामैन है, उनके कैमरे भी तोड़ दिए और इनकी पत्थर बने किसने तोड़ा सर? पीपल्स पार्टी ये पथराव किया है, हमारे कैमरामैन को जख्मी किया है। मुझे नहीं पता उनके हाथ में पीपल्स पार्टी के झंडे, मुझे नहीं पता किसका भाई। ये कैमरामैन है जी, इनको पत्थर मारे, इनको खून निकल रहा है, कैमरे इनके तोड़ दिए सारे। अब ये वो सिचुएशन है जो कराची में हमारे सामने है। इलेक्शन डे पर मैंने आपको बताया था, मैंने मल्टीपल रिपोर्टर्स से यहां बैठकर राब्ता किया। उन्होंने कहा कि सरकारी गाड़ियों में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन आए, बाकायदा जोर जबरदस्ती और ताकत के साथ उन्होंने पूरे पोलिंग स्टेशंस पे कब्जा किया, लोगों को निकाल बाहर किया और वहां पर मौजूद कानून नाफिज करने वाले इदारों ने हेल्प नहीं की, शिकायत के बावजूद भी कुछ नहीं किया। ये रिपोर्टर्स ने खुद बताया। तो ये सिचुएशन थी। अब इस सिचुएशन में आपको ये सब कुछ नजर आ रहा है। इस पर एहतजाज जारी है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हाथ से जमात इस्लामी ने कुछ यूसीज वापस लेने का दावा किया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसमें अपनी कार्रवाई कर रही है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग तो पुलिस के हाथों लाठी चार्ज का शिकार हो रहे हैं, गिरफ्तार हो रहे हैं और मुखालिफिन के हाथों भी पिट रहे हैं। हर तरफ से उन्हें इस वक्त शहर में गुंडागर्दी का सामना है, जिसका उन्होंने बाज़ जगहों पर जवाब भी दिया। जब आप मारेंगे कूटेंगे तो बाज़ जगहों पर उन्होंने जवाब भी दिया है और इसीलिए मुखालिफिन कहते हैं वो कर रहे हैं।
لیکن جو آج ہوا ہے اس کے تو تمام ثبوت سامنے موجود ہیں، اس کے تو گواہ موجود ہیں کہ کس نے کیا تھا. تو یہ صورتحال ہے، اس صورتحال کو سنبھالنا چاہیے. الیکشن کمیشن آف پاکستان اگر کراچی میں یہ چھوٹے سے الیکشن اتنے ناکام کروا رہا ہے تو سکندر سلطان راجہ ابھی پنجاب میں، خیبر پختونخوا میں، بلکہ پورے ملک میں جو الیکشن ہے وہ کیسے کروائیں گے؟ اور جتنے باعث ہیں سکندر سلطان راجہ، جس طرح سے محسن نقوی کو لانے کی تیاریاں ہو رہی ہیں، یہ لوگ کیسے الیکشن کروائیں گے، کیسے لے کر آئیں گے ایک انتہائی باعث آدمی کو جو لندن میں نواز شریف کے دفتر سے نکلتا ہوا نظر آتا ہے؟ یہ لوگ جب یہاں سے وہاں پارلیمنٹ لاجز میں ہوں، ادھر ادھر ہوں، ملنے جا رہے ہوں، ہاتھ باندھ کے، کیمروں سے بچ کے، منہ کے آگے ہاتھ رکھ کے گھومتا ہوا نظر آتا ہے ہمیں. اس آدمی کو لانے کی تیاری ہوئی، کیسے کرے گا یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان؟ یہ لوگ باقاعدہ طور پر ساتھ دے رہے ہیں. تو یہ سچویشن ہے. اس سچویشن میں آپ دیکھ لیجئے کہ الیکشن ہونے جا رہے ہیں. دوسرا، الطاف حسین صاحب نے آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب سے اپیل کی ہے. الطاف حسین صاحب گزشتہ کچھ عرصے میں بار بار اپیل کر رہے ہیں، ایک بار پھر انہوں نے اپیل کی ہے. الطاف حسین صاحب کا یہ کہنا ہے کہ آرمی چیف صاحب دست شفقت رکھیں ان لوگوں کے سروں پر جو بانیان پاکستان کی اولاد ہیں. اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ جس سے جو زیادتی ہوئی ہے ان کو نہ صرف گلے لگائے ریاست واپس، بلکہ ان سے معافی مانگے. تو یہ الطاف حسین صاحب کا مطالبہ ہے. اچھا، یہ جو جس کے ساتھ زیادتی ہوئی اس سے معافی مانگنے کا جو مطالبہ، یہ بہترین مطالبہ ہے. لیکن یہ مطالبہ آئسولیشن میں نہیں کیا جاتا. یہ مطالبہ ڈیمانڈ کرتا ہے کہ پھر آپ اپنی اداؤں پہ خود بھی غور کریں. تو الطاف حسین صاحب کو خود بھی اپنی اداؤں پر غور کرنا پڑے گا. جو الطاف حسین صاحب بات کر رہے ہیں وہ بات ٹھیک ہے، لیکن اس کے بعد الطاف حسین صاحب اپنے کیے پر بھی معافی مانگیں گے کہ نہیں مانگیں گے؟ یہ فوج سے معافی مانگیں گے، مجھے اس سے غرض نہیں ہے. ان کے لوگوں نے بھی اسلحہ اٹھایا، ان کے لوگوں نے بھی جواب دیا، اور اس بات کو حیدر عباس رضوی اور دیگر لوگ وہ ٹیلی ویژن پہ مان چکے ہیں. وہ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ ری ایکشن تھا، بعض جگہوں پہ غلطیاں ہوئی ہیں اور بڑی غلطیاں ہوئی ہیں. لیکن اگر ایک ریاست کو آگے بڑھنا ہے، اس معاملے میں آگے چلنا ہے، تو پھر اس جانب سے جہاں الطاف حسین کھڑے، اس جانب سے بھی کچھ چیزیں ہیں جو بہت ضروری ہیں اور کرنی ہوں گی. اور صرف اداروں سے نہیں، فوج سے نہیں، بلکہ الطاف حسین کو تو پھر اردو بولنے والوں سے بھی معافی مانگنی ہوگی، بات کرنی ہوگی کہ یہ جو جماعت ہے، اور الطاف حسین کے مائنس ہو جانے کے بعد خالد مقبول صدیقی، فاروق ستار، باقی تمام لوگ یہ ایک بار پھر وہی کام کر رہے ہیں جن کو آپ اس شہر کا، اس صوبے میں بسنے والے اردو اسپیکنگ لوگوں کا سب سے بڑا مجرم کہتے ہیں. انہی لوگوں سے ہر بار آپ نے ہاتھ ملایا ہے، انہی لوگوں سے ہر بار آپ نے معاہدہ کیا ہے، انہی لوگوں سے ہر بار آپ نے ڈیل کی ہے، انہی لوگوں سے ہر بار آپ نے ٹھوکر کھائی ہے، ٹھڈا کھایا ہے، اور پھر واپس ان کے ساتھ جا کر مل گئے. آپ اس شہر کے لیے جن لوگوں کو آپ مسائل کی سب سے بڑی وجہ قرار دیتے، انہی لوگوں کو آپ نے بار بار گلے لگایا، مضبوط کیا ہے. اور ان لوگوں کے مقابلے پر اگر کوئی تبدیلی آ بھی رہی تھی تو اس کو آپ لوگوں نے ناکام کیا ہے. اس شہر میں نے پہلے بھی کہا، جو ناظم آباد میں بستا تھا وہ بفر زون چلا گیا، جو بفر زون میں بستا تھا وہ نارتھ کراچی چلا گیا، جو نارتھ کراچی میں بستا تھا تو وہ سرجانی ٹاؤن چلا گیا. ایک عام آدمی کے ساتھ یہ ہوا ہے، یہ پورا شہر منجدڑو بن گیا. لیکن اس شہر میں بسنے والے متحدہ قومی موومنٹ کے ایم این ایز، ایم پی ایز، جو نارتھ کراچی میں بستا تھا وہ نارتھ ناظم آباد میں آ گیا، جو نارتھ ناظم آباد میں بستا تھا وہ کلفٹن ڈیفنس چلا گیا. ان لوگوں کی زندگیاں بدل گئیں، عام آدمی کی زندگیاں اجڑ گئیں، پورا شہر اجڑ گیا، اور یہ لوگ بار بار ڈیل کر کے بیٹھتے رہے. تو یہاں ایم کیو ایم پاکستان ہو، اس کا پی آئی بی ونگ ہو، یا اس کا بہادر آباد ونگ ہو، یا لندن والے ہوں، یہ کب معافی مانگیں گے؟ اس شہر کے لوگوں کو جتنا ڈچ ان لوگوں نے کیا ہے، کیا پیپلز پارٹی نے اتنا ڈچ کیا ہے؟ آپ بار بار اس شہر میں اقتدار میں آتے رہے. آپ نے اس شہر میں جب خدمت انجام بھی دی ہے تو وہ ڈکٹیٹر کا دور تھا، اور اس ڈکٹیٹر نے آپ کے ہاتھ پاؤں مضبوط کیے تھے تو آپ نے جا کر کام کر لیا. وگرنہ جن لوگوں کو آپ کہتے تھے یہ وسائل نہیں دیتے، یہ سانپ بن کے بیٹھے ہیں، ان کو آپ دودھ پلاتے رہے. یہ آپ نے مسلسل کام کیے. تو آپ کب معافی مانگیں گے؟ وہ لندن میں بیٹھے ہوئے لوگ ہوں یا وہ یہاں موجود لوگ ہوں، یہ لوگ کب معافی مانگیں گے؟ معافی مانگنے کا مطالبہ کر رہے ہیں، آپ بھی اپنی اداؤں پہ غور کریں. اس کے ساتھ بلیغ الرحمان صاحب، گورنر پنجاب صاحب بلیغ الرحمان صاحب نے یہ فرمایا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ 1 مہینے کے آس پاس، کچھ وقت لگے گا، واپس آ جائیں گے. وہ یہ بھی کہتے ہیں مریم بی بی ہفتے کے اندر واپس آ جائیں گی.
اور میاں بلیغ الرحمان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جب میاں صاحب آئیں گے تو ان کو لینے ایئرپورٹ جائیں گے ان کا استقبال کرنے. ابھی ہوتی نا یہ جو پاکستان تحریک انصاف اور چودھری پرویز الہی کی حکومت, تو پھر آپ جاتے لے کر آتے. آپ لوگوں نے تو جو کیا تھا 25 مئی کو ایک عام آدمی کے ساتھ, جس طرح کا ظلم ڈھایا تھا, وہ سچویشن آپ کے ساتھ ہو تو پھر نکلیں آپ کے کارکن. آپ لوگ تو مشرف دور میں باہر بھی نہیں نکل سکے تھے, اور وہی آفتاب شیرپاؤ جو آج آپ کے اتحادی ہیں, انہوں نے وزیر داخلہ ہوتے ہوئے میاں صاحب کو اسلام آباد ایئرپورٹ کے ٹوائلٹ میں بند کر دیا تھا. لیکن اب آپ لوگوں کو ہر طرف سے مدد حاصل ہے, تو اب جا کے میاں صاحب کا آپ استقبال بھی کر سکتے ہیں, ان کو لا بھی سکتے ہیں, اور میاں صاحب جیل نہ جائیں یہ بھی ہو سکتا ہے. اب کچھ بھی ہو سکتا ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.